بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة: الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. وقال عز وجل كما ورد في سورة يونس: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لخلق الله ذلك هو الفوز العظيم. وقال عز وجل كما ورد في سورة قاف: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. وقال عز وجل كما ورد في آخر سورة العلق: فلا تطعه واسجد واقترب. وقال عز وجل كما ورد في سورة بني إسرائيل: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محصورا. صدق الله العظيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها، وإن سألني لأعطينه وإن استعاذني لأعيذنه. رواه الإمام البخاري رحمه الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، آمين يا رب العالمين. نہایت اہم حدیث ہے اس کا کہ ہم آج مطالعہ کر رہے ہیں. یہ کیوں سمجھئے کہ ہمارے ہاں جو مضامین تصوف کے عنوان سے بیان ہوتے ہیں ان کا ایک بہترین بیان حدیث نبوی بلکہ حدیث بھی قدسی اس کے حوالے سے اس حدیث میں موجود ہے. اگرچہ ہمارے ہاں قرآن اور حدیث میں تصوف کا لفظ نہیں آیا، یہ ایک بات کی اصطلاح ہے جس کے بارے میں یقین کے ساتھ یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ اس کا اوریجن کیا ہے. زیادہ تر لوگوں کا خیال یہ ہے کہ یہ صوف سے بنا ہے، کہ ابتدائی جو صوفی تھے تابعین کے زمانے کے وہ اونی کپڑا پہنا کرتے تھے اور کوئی بنیان ونیان کا تو سوال ہی نہیں، تاکہ وہ اون جو ہے ان کے جسم کو تکلیف پہنچاتی رہے. ظاہر بات ہے کہ وہ کوئی جسم کے لیے کوئی وہ اس طرح کی چیز نہیں ہوتی، بلکہ وہ تو کاٹتی رہتی ہے جسم، اس لیے وہ اونی لباس پہنتے تھے. صوف سے صوفی بن گیا، اسے تصوف بن گیا. بہرحال مختلف رائے اور بھی ہیں، وہ میں اس وقت تفصیل میں نہیں جا سکتا. قرآن مجید میں اس کے لیے، حدیث میں اس کے لیے لفظ احسان ہے، اور یہ ہم پوری تفصیل سے
حدیث جبرائیل کے مطالعے میں دیکھ چکے ہیں، اسلام، ایمان، احسان۔ آج در حقیقت وہی مضمون ہے جو ذرا مختلف انداز میں یہاں آ رہا ہے، اور یہ بھی عرض کر دوں کہ اس میں نہایت خطرناک مضامین بھی ہیں، خطرناک اس اعتبار سے کہ بہت باریک ہیں اور ان کے ضمن میں گمراہی میں مبتلا ہونے کا امکان موجود ہے۔ اس پہلو سے بہت ہی محتاط رہ کر بات کرنی پڑے گی۔ اس میں سب سے پہلے اس کا جو دو حصے ہیں، اس کے ان میں سے پہلا حصہ جو ہے مختصر ہے۔ حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں حضور سے صلی اللہ علیہ وسلم، اور حضور نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے کہا ہے، حدیث قدسی کئی دفعہ بیان کر چکا ہوں، کیا کہا ہے؟ من عادا لی ولیاً فقد آذنتہ بالحرب، جس شخص نے میرے کسی ولی کے ساتھ دشمنی رکھی تو اس کے لیے میری جانب سے اعلان جنگ ہے۔ اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ ولی کہتے کسے؟ ہمارے ہاں علم اولیاء اللہ اس معنی میں تو بہت مستعمل ہے، اولیاء اللہ، ایک ولی ہوتے کون ہیں؟ اس کے بارے میں ظاہر بات ہے کہ مختلف تصورات لوگوں کے ذہنوں میں ہیں۔ ولی وہی ہوتا ہے جس سے کچھ خارق عادات باتیں ظاہر ہو جائیں، کرامات ظاہر ہوں، جو کچھ غیب کی باتیں بھی بتا دے، مستقبل کی باتیں بھی بتا دے، بہرحال اس کی زندگی میں شریعت کی بھی پیروی موجود ہو، نظر آ رہی ہو، اس کا لباس، اس کی وضع خطا، وہ بھی سنت کے بہت قریب ہو۔ یہ تصورات ہمارے ذہنوں میں ہیں، ٹھیک ہے، لیکن سب سے پہلے گہرائی میں سمجھیے ولی ہوتا کون، اور اس سے بھی پہلے یہ کہ یہ جو ولایت کا رشتہ ہے یہ ایک طرفہ نہیں ہے۔ اللہ اہل ایمان کا ولی ہے اور اہل ایمان اللہ کے ولی ہے، یہ دو طرفہ معاملہ ہے۔ اللہ اہل ایمان سے محبت کرتا ہے اور اہل ایمان اللہ سے محبت کرتا ہے، دو طرفہ معاملہ ہے۔ تو ولی کو سمجھنے کے لیے میں نے جو آپ کو دو آیتیں سنائی ہیں، ایک سورہ بقرہ میں آیت الکرسی کے فوراً بعد جو آیت آئی ہے، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور، اللہ تعالیٰ اہل ایمان کا ولی ہے، دوست ہے، ساتھی ہے، مددگار ہے، پشت پناہ ہے، یہ سارے الفاظ جمع کر لیں آپ تو لفظ ولی بنے۔ اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ ولی ہے اہل ایمان کا، اور اس کا ظہور کیا ہوتا ہے؟ یخرجہم من الظلمات الى النور، وہ نکالتا رہتا ہے اہل ایمان کو تاریکیوں سے نور کی طرف۔ یہ تاریکیوں سے نور کی طرف آنا یہ کوئی ایک سڈن ایکٹ نہیں ہے، یہ تدریجی ہے، گریجول ہے، اس کا آغاز تو اسی سے ہو جائے گا جب کسی شخص نے زبان سے کلمہ شہادت ادا کیا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں سے وہ رشتہ شروع ہو گیا۔ اس رشتے میں پھر ترقی ہوتی ہے، یہ آگے بڑھتا ہے تدریجاً۔ اسی طریقے سے وہ ایک ظلمت میں سے نکل کر تو نور میں آ گیا، کفر سے، شرک سے، لیکن پھر اس کے بعد ابھی تو اور بہت سے پردے ہیں جنہیں چاک کرنا ہوگا، جن میں سے نکلنا ہوگا، اور اس نور کے اندر اضافہ ہوگا، جیسا کہ سورہ تحریم میں فرمایا ہے کہ قیامت کے دن جو اہل ایمان ہوں گے ان کا نور ان کے آگے اور داہنی طرف بہتا ہوگا، جو دوڑتا ہوگا، اور وہ کہیں گے ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر، پروردگار ہمارے لیے ہمارے اس نور کو کامل فرما دے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ دنیا میں ایمان میں سب برابر نہیں تھے، ایک ایمان ابو بکر صدیق کا تھا، ایک عام صحابی کا تھا، ایک ہم میں سے کسی کا، زمین و آسمان کا فرق ہو جائے گا۔ اسی ریشیو پروپورشن سے نور ملے گا میدان حشر میں، جبکہ کہیں نور نہیں ہوگا، اندھیرا ہوگا، گپ اندھیرا ہو پل صراط پر سے گزرنا ہے، جس کے نیچے جہنم ہے، ذرا ٹھوکر کھائی اور گئے اور گر گئے۔ اس کا نقشہ جو ہے سورہ حدید میں کھینچا گیا ہے کہ اہل ایمان تو گزر جائیں گے
ان کے پاس نور ہوگا سامنے بھی اور دانی طرف بھی، سامنے نور ایمان کا ہوگا، دانی طرف اعمال صالحہ کا. منافقوں کے پاس ہوگا نہیں، دنیا میں وہ ان کے ساتھ تھے، کوئی نور نہیں ہوگا. اب وہ اہل ایمان سے کہیں گے ان ضرور نہ نقتبس بھی، بھائی ذرا آرام سے ٹھہر ٹھہر کر چلو، تمہاری روشنی سے ہم بھی فائدہ اٹھا لیں، ہمارے پاس تو نہیں. اس نور کے بارے میں آتا ہے کہ کسی کو تو اتنا ہوگا کہ مدینہ منورہ سے سنا تک اس کی روشنی چلی جائے، اور کسی کا نور اتنا ہوگا کہ صرف اس کے قدموں کے آگے روشنی ہو جائے گی. اب یہ بھی اس دن بہت خوش قسمت ہوگا، گویا کہ جنگل میں چلتے ہوئے کسی کے ہاتھ میں ٹارچ تو ہے نا، وہ بہت دور تو روشنی نہیں جا سکتی، یہ قدموں کے آگے تو پتا ہے نا کوئی گڑھا ہے یا نہیں ہے، کوئی سانپ تو نہیں بیٹھا، یہ تو نظر آ جائے گا. تو اس کا دوسرا پہلو جو ہے بیان کیا گیا، جن کے پاس کم نور ہوگا وہ اس پر اللہ سے دعا کریں گے کہ پروردگار ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا، ہمارے کچھ گناہوں کی وجہ سے ہمارا نور مدھم ہے، تو ہمیں بخشتے ہیں، مغفرت فرما دے اور ہمارے نور کی تکمیل کر دے. تو اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور. اب اس کا دوسرا رخ آ رہا ہے، یہ سورہ یونس کی آیت ہے جو بہت عام واعظوں میں، تقریروں میں، عوامی جلسوں میں بہت پڑھی جاتی ہے.